جو مناسب لگے دے دے وہاں بتائیں بھائی بھائی مناسب بتا دیں ایک دو سے پوچھ لے لوگ جتنے لیتے ہیں نہیں آپ بتاؤ آپ نہ سنیں جہاں تک جا رہے ہیں وہاں سے ہمیں لگائے نا وہیں سے لگائے ہاں وہیں سے آپ کو پاکستان ہوٹل تو ویسے فری ملے گا شکریہ شکریہ اگر آپ کی سمجھ میں آئے تو تھوڑے سے پیسے دے دیں ٹاپ تک لے جائیں گے ٹھیک ہے آپ کتنے پیسے لیں گے مناسب سی بات کریں ہمیں چھوڑ دیں ہزار روپے لیں گے ویسے اپنے لوگوں سے 1500 روپے لیتے کسی سے بھی پوچھ لیں اچھا ویورز فائنلی طاہر بھائی اور مجھے ایک لفٹ ملی ہے یہاں کے مقامی آدمی ہیں وہ ڈرائیونگ کا کام بھی کرتے ہیں انہوں نے کہا جی پاکستان ہوٹل تک تو میں پیسنجر کے ساتھ اپنے ذاتی کام سے جا رہا ہوں اور آپ کو میں ڈراپ کر دوں گا بٹ اگر آپ نے ٹاپ پہ جانا ہے تو پھر ظاہر سے بات ہے میرا فیول ہے کم از کم اس کا ایکسپینس دے دیں تو 1000 روپے انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے تو دیکھتے ہیں کہ اب یہ کیا پیار محبت کرتے ہیں تو اب فائنلی ہم نے جانا تو ہے اور ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بھائی ادھر آ گئے ہیں آپ ہماری کوئی ہیلپ کریں پیسے شیسوں کا کچھ کر کے تو ہم چلتے ہیں کیا نام ہے آپ کا بھائی بشیر بشیر بھائی اب چلیں پیسوں کا تو کر لیتے ہیں بعد کا مسئلہ ہے آپ بتائیں کہ اب سیاحت کی وجہ سے یہاں کام کاروبار کیا سلسلہ چل رہا ہے ٹوریزم کا اس سال تو کوئی اچھا کام نہیں ہوا ٹوریزم کم ہو گئی نا کورونا کی وجہ سے ٹھیک ہے پہلے تو بہت اچھا کام چل رہا تھا لوگوں کا بھی اچھا خاصا معاملہ ہوتا تھا تو اور جو ٹورسٹ والے آتے تھے ان کے لیے بھی کافی سہولت ہوتی صحیح ہے میں خود رضاکار ہوں اسی روڈ پہ ماشاءاللہ اللہ پاک آپ کے کام میں برکت ڈالے جی 5-6 سال سے ہم لوگ اس روڈ پہ ڈیوٹی دیتے ہیں رات کو کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے حادثہ ہوتا ہے کوئی مسئلہ جو بھی مسئلہ ہوتا ہے ان کی ہیلپ کرتے ہیں ہم 70 لڑکے ہیں ٹاپ سے لے کے 0 پوائنٹ گڈ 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 یہ تو بڑی انفارمیشن ہے اچھا یہاں پہ مطلب ریسکیو یا کوئی مسئلہ کسی کو ہو جاتا ہے اگر لوگوں کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ہم آگے انفارم کرتے ہیں ریسکیو گاڑی منگوا لیتے ہیں اور اپنے لوگوں سے مدد لیتے ہیں پھر ان کو ہاسپٹل پہنچاتے ہیں یا کوئی مسئلہ ہو ان کا حل کرتے ہیں آپ کا ایریا کہاں سے کہاں تک ہے جہاں پہ آپ یہ ہیلپ لائن اور یہ سارا سلسلہ ہے میں خود ڈیوٹی پہ جہاں پہ آپ لوگ گاڑی پہ بیٹھے ہیں اس سے تھوڑا پیچھے سے لے کے 0 پوائنٹ تک ہے اس سے آگے دوسرے لڑکے ہیں ہم 70 لوگ ڈیوٹی دیتے ہیں گڈ ہو گیا ویورز بہت زیادہ چڑھائیاں ہیں اور مسلسل چڑھائیاں ہیں یہاں پہ اور یہ انجن پہ بہت زیادہ لوڈ ہے ہم ویسے الحمدللہ ایز آئی ٹولڈ یو بیفور کہ ہم اسلام آباد سے دیوسائی تک کا سفر جو ہے چلاس کے راستے سزوکی بلان کیری ڈبے پہ کر کے آئے ہیں لیکن یہاں آ کے ہمیں تھوڑا محسوس ہوا ہے کہ مسلسل چڑھائیوں پہ گاڑی اگر چڑھ بھی جاتی ہے تو گاڑی کے انجن کے ساتھ ظلم ہے اور ہو سکتا ہے رستے میں گاڑی کھڑی بھی ہو جائے تو پریشانی سے بچنے کے لیے ہم کسی کی مدد لے لیں یا ہم سیپریٹلی 2-3 بندے ٹاپ تک پہنچ جائیں
बबूसर टॉप से अब हम अरान कागान की तरफ निकल रहे हैं। ठीक है जी, खाने पकाने का भी कुछ करेंगे। मौसम बहुत खूबसूरत है यहाँ पे, ठंडी यखबस्ता हवाएं चल रही हैं और हमने यहाँ कोई तकरीबन एक घंटा स्पेंड किया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट स्पॉट पे। व्यूअर्स, राइडिंग अगेन ऑन सुजुकी बोलान, एडवेंचर्स कम्स अगेन। नीचे उतराई है, 40 किलोमीटर पर आवर जो है स्पीड लिमिट है। बहुत ही कमाल नज़ारे हैं, बहुत ही। आई विश आई कुड हैव टाइम, मैं यहाँ के टाइम लैप्स बनाऊँ और बहुत सारी चीज़ें करूँ, लेकिन टाइम कम होता है और कवर ज़्यादा करना होता है। बट आई ट्राई माई मैक्स टू कैच आउट द मोस्ट यूनिक एंड ब्यूटीफुल थिंग्स। व्यूअर्स, बाबूसर टॉप लास्ट से जो हम चढ़े हैं बहुत ज़्यादा चढ़ाई थी, नॉर्मल गाड़ी का काम बिल्कुल नहीं है।